अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तमाम तर जुल्म और जबर के बावजूद फैसले तो इमरान खान ही करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा फैसला आ चुका है, आपको आगाह करता हूं, लेकिन ग्राउंड पे क्या हो रहा है पहले वो भी सुनते जाएं। क्या खेल खेला जा रहा है और आगे इस खेल के बाद पीटीआई के पास क्या रेमेडी होगी। खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि जो लिस्टें लगाई जाएंगी कल के किस किस के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं और किसके मंजूर हुए हैं, 1000 से ज्यादा पीटीआई के उम्मीदवारों को मुस्तरद कर दिया जाएगा। ये पीटीआई खदशा जाहिर कर रही है। पूरी बात आपको बताता हूं, लेकिन पहले बैरिस्टर उमैर नियाजी क्या कह रहे हैं ये जरा सुने। आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ, जब भी स्क्रूटनी होती है बंदा जाता है फौरन उसी वक्त उसका फेट डिसाइड कर दिया जाता है, या उसके पेपर एक्सेप्ट होते हैं या रिजेक्ट होते हैं। यहाँ स्क्रूटनी का मरला 3-4 दिन से जारी है, किसी का ऑर्डर नहीं मिला। सारों को कहा जा रहा है कि 30 तारीख को लिस्टें लगा दी जाएंगी, आपको आपका फेट पड़ता चलेगा और उस दिन देखेंगे 1000+ बंदे को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। जी, तो अचानक लिस्टें लगाई जाएंगी और 1000 से ज़्यादा लोगों को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, उनके कागजात मुस्तरद कर दिए जाएंगे। ये है प्लान। ऊपर से ऑर्डर दिया जा चुका है। कंफर्म खबरें ये हैं कि बता दिया गया है आरओज को कि लिस्ट में ये नाम है। बाकायदा लिस्ट दी गई है नामों की कि इन सब के वो 500 होंगे, 1000 होंगे, 700 होंगे, 300 होंगे। उन लोगों के आपने कागजात मुस्तरद करने हैं। पीटीआई का कोई भी ऐसा बंदा जो पहले इलेक्ट हो चुका है कभी, एक भी नहीं आने दिया जाएगा। ये ऑर्डर दिए गए हैं। वहीं पे दूसरी जानिब नून लीग के लोग जब कागजात नामजदगी जमा करवाते हैं या उनके कागजात मंजूर होते हैं तो वो हवाई फायरिंग भी कर रहे हैं। पूरा वेलकम, पूरा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो नून लीग को फुल प्रोटोकॉल मिल रहा है। आरओ के दफ्तर के बाहर कोई कागजात स्क्रूटनी के लिए पहुंचता है तो उससे पूछा जाता है नून लीग के हैं, चले ठीक है। पीटीआई है तो वहीं पे गिरफ्तार। ये क्या हो रहा है, लेकिन इसका हल क्या है और क्या ऐसे ही होगा कि 1000 के 1000 कागजात मुस्तरद हो जाएंगे और मामला ऐसे ही चलता रहेगा। जस्टिस बाकिर नजफी ने कहा है कि कौन से कानून में लिखा है कि कोई मफरूर या इश्तिहारी हो तो उसके कागजात की जांच पड़ताल नहीं हो सकती। ये कहां लिखा है, कौन से कानून में है? इलेक्शन एक्ट में बता दें। तो इसका मतलब यह है कि जजेस कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं स्टैंड ले रहे हैं, कुछ ना कुछ रिलीफ अदालतों से ही मिलेगा। तो ये जो 1000 लोगों के कागजात मुस्तरद होंगे इकट्ठे, या 500 के, 200 के, 50 के, जितने के भी, बहरहाल जो नंबर दिया गया है वो 100% मुस्तरद होंगे। तो फिर आगे अदालतों से कोशिश की जाएगी रिलीफ लेने की। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आमिर फारूक की अदालत भी रिलीफ देने से इनकार नहीं कर सकेगी। सिस्टम इतना नंगा हो चुका है कि जजेस के लिए भी इसका बोझ उठाना बहुत मुश्किल हो चुका है। मजीद बोझ उठाना शायद नामुमकिन हो चुका है। नाज़रीन इकराम, सूरत हाल ये है कि पीटीआई इज मेकिंग अ कम बैक। ये नून लीग के जाती उमरा के जो मुजाविर हैं वो लिख रहे हैं। अब अंसार अब्बासी लिखते हैं कि पीटीआई स्टेजिंग कम बैक फॉर पोलिंग डे सरप्राइज डिस्पाइट हर्डल्स। यानी इनको अब नजर आना शुरू हो गया है कि तमाम तर जुल्म और जबर के बावजूद पीटीआई ने कम बैक करना शुरू कर दिया है। कम बैक अवामी सतह पे नहीं, पॉपुलैरिटी तो पीटीआई से ज्यादा किसी की भी नहीं है, वोट तो उन्हीं को पड़ना है। कम बैक सिस्टम में भी जो है वो पीटीआई ने शगाफ डालने शुरू कर दिए हैं। इतने जुल्म और जबर के बावजूद भी सिस्टम से जो टक्कर ली हुई है वो अब नताइज देना शुरू हो गई है। ये जुल्म का दौर छटेगा। फिर फैसला जो आया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, बैरिस्टर गौहर को जो कायम मकाम चेयरमैन पीटीआई हैं, इमरान खान से मुशावरत की आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इजाज़त दे दी है। तमाम टिकटों के फैसले इमरान खान खुद करेंगे। ऐसे नहीं होगा कि बाहर से बैठे हुए कोई भी कुछ कह देगा। तमाम लोगों को जो अप्लाई कर रहे हैं, जो भी उनकी दरखास्तें हैं, जो भी उनका बायोडाटा है, वो इमरान खान के सामने रख दिया जाएगा कागजात समेत। और इमरान खान जेल में बैठ के खुद स्क्रूटनी करके और फिर लिस्टें 1 दिन बाद, 2 दिन बाद, क्योंकि अभी तो काफ़ी दिन है, सबके कागजात देख के फिर बताएंगे कि इसको यहां से टिकट देना है और उसको यहां से टिकट देना है। तो फैसले तो इमरान खान ही करेंगे, जितना मर्जी रोक लें। दूसरी तरफ एक और अदालत ने
شرمندگی کا ویسے مقام ہے یہ الیکشن کمیشن کے لیے اور کیئر ٹیکر حکومت کے لیے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا کہنا ہے کہ a terrible system is being run under the interim government where even consultation on elections is not allowed. یہ میاں گل حسن اورنگزیب کے ریمارکس ہیں کہ ایک بدترین سسٹم چل رہا ہے جہاں پہ مشاورت کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی. تو انہوں نے مشاورت کی اجازت دے دی ہے, تو جو ٹکٹ دینے ہیں ان کے حوالے سے تو یہ اجازت دے دی ہے انہوں نے. پھر یعنی عدالتوں کے ججز کچھ نہ کچھ سٹینڈ لینا شروع ہو گئے ہیں. لیکن بات پھر وہی ہے کہ سب سے بڑا قاضی جب واپس آئے گا تو وہ ساری بازی پلٹ سکتا ہے دوسروں کے حق میں. وہ آ کے ایک فیصلہ دے دے گا سویپنگ, اور اس فیصلے کو کہیں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکے گا. وہ آ کے اگر آج کہہ دیتا ہے کہ ہائی کورٹس نے جتنے بھی فیصلے دیے ہیں ہم انہیں کل عدم قرار دیتے ہیں, تو وہ کل عدم ہو جائیں گے. پھر کوئی قانون, کوئی آئین, کوئی انصاف کچھ نہیں ہوگا. قاضی کے پاس اتنی پاور آ چکی ہے, یعنی سسٹم قاضی کو کنٹرول کر رہا ہے تو قاضی سب کچھ کنٹرول کر رہا ہے. اینڈ میں فیصلہ قاضی نہیں کرنا ہے کہ وہ اپنا نام ڈکٹیٹروں کی فہرست میں ڈال کے جائے گا, کیونکہ یہ اقتدار صرف 8-9 مہینے کا رہ گیا ہے. اپنا نام ڈکٹیٹرز کی فہرست میں ڈال کے جانا ہے یا جمہوریت بچانے والوں کی لسٹ میں ڈال کے جانا ہے, یہ قاضی نے فیصلہ کرنا ہے. ناظرین کرام, ظلم کا دور آج نہیں تو کل ختم ہو جائے گا. کچھ ججوں نے سٹینڈ لینا شروع کر دیا ہے تو آپ کو واضح فرق بھی نظر آ رہا ہے. سب کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. کبھی نورین رو رہی ہے تو کبھی نورین کے سپورٹرز اور سپانسرز رو رہے ہیں, کبھی راوی رو رہا ہے. یہ سارا رونا دھونا کیوں ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ ڈیمانڈ کیا تھی؟ پہلے ڈیمانڈ یہ تھی کہ عمران خان کو اقتدار سے نکالو. پھر ڈیمانڈ یہ تھی کہ عمران خان کو نااہل کرو, جیل میں ڈالو, وہ بھی کر دیا گیا. پھر یہ ڈیمانڈ تھی کہ عمران خان کی پارٹی کو توڑ دو, وہ بھی کر دیا گیا. پھر ڈیمانڈ یہ تھی کہ بلے کا نشان بھی ان سے لے لو, وہ بھی لے لیا گیا. لیکن جیسے ہی ایک فیصلہ ریورس ہوا, پورا چین آف ایونٹس جو سیکوینس کے ساتھ چل رہا تھا وہ سارا پلان دبردوس ہو گیا. لندن پلان دبردوس ہو جاتا ہے اگر ایک چیز بھی اس سارے پلان سے نکال دی جائے. اگر یہ بلے کا نشان لے لیں لیکن صرف عمران خان کو رہا کر دیں تو جو بھی اسٹریٹجی ہوگی, عمران خان ہر جگہ جا کے جلسے کر سکتے ہیں اور ہر علاقے میں بتا سکتے ہیں کہ یہ آزاد بندہ میرا ہے, یہ اس کا انتخابی نشان ہے اور تم نے اس کو ووٹ دینا ہے. یعنی ان میں سے کوئی ایک چیز بھی مس ہو جائے تو لندن پلان ختم ہو جاتا ہے. اس لیے اتنی چیخیں ماری جا رہی ہیں, اور اسی لیے الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے, جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس فیصلے کو جو بلے کا نشان بحال کرنے کا دیا گیا تھا سپریم کورٹ کے سنگل بینچ کی جانب سے, وہ اب ڈویژن بینچ میں چیلنج کرے گا. ویسے تو ان کے پاس 2 آپشن ہیں, سپریم کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں لیکن شاید وہ ڈویژن بینچ میں جائیں گے. اب ان کی ہر حرکت میں, ہر چیز میں مجھے تو بدنیتی نظر آتی ہے. کیا جسٹس ابراہیم خان سے انہیں مجبور کر کے, بلیک میل کر کے, یا کچھ بھی کوئی ایسا بینچ بنوایا جائے گا جو کمپرومائزڈ ہوگا؟ ابھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. پشاور ہائی کورٹ سے مجھے امید ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ وہ کمپرومائز کریں, کیونکہ انصاف یہی کہتا ہے کہ محض الیکشن سے 1-1.5 مہینہ پہلے آپ ایک پارٹی سے کیسے انتخابی نشان لے سکتے ہیں؟ آپ کیسے کروڑوں لوگوں سے اپنی پارٹی کو ووٹ ڈالنے کا حق چھین سکتے ہیں؟ یہ تو بنیادی حقوق کے خلاف ہے جو آئین دیتا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کس طرح یہ حرکت کرتا ہے. اور الیکشن کمیشن کا تو مینڈیٹ یہ ہے کہ آپ نے صاف شفاف الیکشن کروانے ہیں, غیر جانبدار رہ کے الیکشن کروانے ہیں. آئین الیکشن کمیشن پہ اس طرح کی حرکتیں کرنے پہ پابندی لگاتا ہے کہ وہ پارٹی بن جائے, لیکن الیکشن کمیشن پارٹی بن کے سٹے ہٹوانے جا رہا ہے. الیکشن کمیشن کو کیا نقصان ہوتا ہے کہ کوئی پارٹی الیکشن لڑتی ہے یا نہیں؟ ان کا کام تو صاف شفاف الیکشن کروانا ہے. پارٹی کے اندر جو انتخابات ہیں اس کا الیکشن کمیشن سے لینا دینا کوئی نہیں ہے. کانپیں ٹانگ رہی ہے, سب مجبور ہیں, سب پریشان ہیں کہ خان آ گیا تو کیا کرے گا, پتہ نہیں کوئی بلا آ جائے گی, پتہ نہیں ہمیں زندہ کھا جائے گا, کیا ہو جائے گا. یہ خوف ہے جو انہیں سونے نہیں دے رہا, جس کی وجہ سے پاکستان کا یہ حشر کر رہے ہیں. لیکن یہ ظلم کی رات میں آپ کو ناظرین کرام بتا سکتا ہوں کہ انشاءاللہ جلد چھٹنے جا رہی ہے. اپنی عوام سے لامحدود مدت تک جنگ نہیں لڑی جا سکتی. ایک لیمٹ ہوتی ہے, اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے. بنگالیوں سے جو جنگ لڑی گئی تھی الیکشن کے بعد, جو آپریشن شروع کیے گئے تھے, وہ سال ہر سال نہیں چلے تھے. یہ تو ابھی 2 سال چل چکا ہے آپریشن. امیجن کریں, ہاں بلوچوں پہ بڑا ظلم ہوا ہے پچھلے بہت عرصے سے, 50 سال سے یہ چل رہا ہے. خاص طور پر اکبر بگٹی کو جب سے قتل کیا گیا ہے اس کے بعد تو بہت ہی زیادہ ظلم کیے گئے ہیں.
لیکن یہ جو پورے ملک میں کیا جا رہا ہے سائملٹینسلی، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور 2 سال سے مسلسل جاری ہے۔ یہ ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ، اس کی بھی بس ہونے والی ہے اور سہولت کاروں کی بھی بس ہونے والی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔